السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ لیکوریا ایک ایسی منحوس بیماری ہے کہ اس کی وجہ سے عورتوں بیچاریوں کی ہڈیاں چہرہ جوڑ ہر چیز کو یہ پگھلا کے رکھ دیتی ہے اسی لیکوریا کی وجہ سے عورت ہر وقت پریشان رہتی ہے جسم میں انتہائی درجے کا درد ہوتا ہے وقت سے پہلے بوڑھی ہو جاتی ہے اسی کی وجہ سے چچڑا پن غصہ کا آنا اسی کی وجہ سے جسم سے ایسی بدبو آتی ہے خاوند بھی دور بھاگتا ہے خاوند اور بیوی کے درمیان جو اکثر اختلافات ہوتے ہیں اس کی وجہ بھی یہی منحوس بیماری ہوتی ہے آپ میں سے کوئی بھی میری بہن دیکھ رہی ہے اس کو لیکوریا ہے تو اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں اور اگر کسی عورت کے آپ خاوند ہیں باپ ہیں بھائی ہیں آپ کو پتہ ہے وہ بیچاری مریضہ ہے خیر خواہی سمجھتے ہوئے اس تک یہ وظیفہ ضرور پہنچائیں انشاءاللہ یہ عمل کرنے کی وجہ سے لیکوریا اس کے پورے خاندان سے ختم ہو جائے گا بالکل اس گھرانے میں کبھی لیکوریا کی منحوس مرض نہیں آئے گی اتنا یہ پاورفل وظیفہ ہے وظیفہ کرنے کی ترتیب یہ ہے کہ جو عورت بیمار ہے وہ خود کرے تو زیادہ بہتر ہے آپ گھر کے وڈیرے ہیں اسی کو سکھلا دیں یہ وظیفہ اس کے اوپر بہت بڑا یہ احسان ہوگا جب بھی اس کو بیماری کی شکایت ہوگی خود کر لیا کرے گی اگر وہ خود نہیں کر سکتی تو کوئی بھی گھر کے افراد میں سے یہ وظیفہ کر سکتا ہے وظیفہ کرنے کی ترتیب یہ ہے کہ یہ آیات جو میں آپ کو پڑھا رہا ہوں اچھے طریقے سے یاد کر لیں یہیں سے دیکھ کے پڑھ کے آپ نے دم کرنا ہے آیات پہلے دیکھیں وَيَشْفِ صُدُورَ قَوْمٍ مُؤْمِنِينَ وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ بِحَقٍّ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ وَيَشْفِ صُدُورَ قَوْمٍ مُؤْمِنِينَ وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ بِحَقٍّ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ یہ جو میں نے آیات عربی عبارت پڑھی ہے ان آیات کو آپ نے 300 مرتبہ پڑھ کے عرقِ گلاب ہے اس کے اوپر دم کر دیں زمزم کا پانی ہے اس کے اوپر دم کر دیں یا یہ دونوں نہیں ہے سادہ پانی ہے اس کے اوپر آپ دم کر دیں اور یہی پانی 41 روز تک اس مریضہ کو پلاتے رہیں انشاءاللہ اس مرض کا جڑ سے خاتمہ ہو جائے گا اچھا بعض عورتیں پوچھتی ہیں بعض بھائی پوچھتے ہیں کہ ان کا کوئی دن بھی متعین ہے کہ کس دن کرنا ہے ہفتے میں کسی دن بھی آپ کر سکتے ہیں کسی وقت بھی آپ کر سکتی ہیں کوئی وقت کی پابندی نہیں ہے 100 مرتبہ پڑھ کے دم کر کے پانی محفوظ رکھ لینا ہے 41 دن تک لگاتار اس پانی کو پیتے رہنا ہے انشاءاللہ یہ بیماری جڑ سے ختم ہو جائے گی دوبارہ خاندان میں لوٹے گی بھی نہیں اتنا پاورفل یہ وظیفہ ہے اس کلپ کو شیئر ضرور کیجئے گا جزاک اللہ خیرہ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ